अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन व्यूज़, मैं हूँ फैज़ान लाही। बात करें पाकिस्तान की मौजूदा सियासी सूरत हाल के बारे में। सियासी सूरत हाल में या उसकी कशीदगी में व्यूज़ मज़ीद इजाफा राजा रियाज़ के बयान से हुआ है, जिसमें उन्होंने कहा है कि 24 के करीब जो MNAs है तहरीक इंसाफ के या तहरीक इंसाफ की गवर्नमेंट के, वो बुनियादी तौर पर मौजूद हैं सिंध हाउस इस्लामाबाद के अंदर। और साथ ही साथ उन्होंने कहा है कि आप मेरे दावे की तस्दीक कर सकते हैं कि PTI को चाहिए कि वो पार्लिमानी पार्टी का इजलास बुलाए, जिससे बुनियादी तौर पर इस मेरे दावे की जो है तस्दीक हो जाएगी। और उन्होंने कहा है कि हमें जो बुनियादी तौर पर तहफ़्फ़ुज़ात हुकूमत पर या PTI की गवर्नमेंट पर या वज़ीर आज़म इमरान खान से, उनकी बैड गवर्नेंस से, उनकी जो बुनियादी तौर पर महंगाई है और साथ साथ करप्शन पे, और बुनियादी तौर पर उन्होंने दावा किया है कि हुकूमत के मशीरों से हमारे तहफ़्फ़ुज़ात है जिसको वज़ीर आज़म इमरान खान के पास हमने उठाया, लेकिन बुनियादी पर हमारी कोई सुनवाई नहीं हो सकी। और हमने अब फैसला किया है कि अपने ज़मीर की आवाज़ पर जो है अपना जो वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस का जो एक तरह से उनका जो एक तरह से हक है उसका वो बुनियादी तौर पर इस्तेमाल करेंगे। ये राजा परवेज़ की तरफ से एक बयान जारी किया गया है और इसको जवाब बनाते हुए कहा गया है कि बुनियादी पर तो क्योंकि हुकूमत ने पार्लियामेंट लॉजिस पर हमला किया या पुलिस ने हमला किया, तो इसी बात को जवाब बनाते हुए हमने फैसला किया कि अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए बुनियादी पर हमने सुकूनत इख्तियार की है जो सिंध हाउस इस्लामाबाद के अंदर। तो व्यूज़ ये वो दावा है जो बुनियादी तौर पर अपने ज़मीर की आवाज़ पर जो बुनियादी तौर पर राजा रियाज़ की तरफ से किया गया है, क्योंकि वोट ऑफ नो कॉन्फिडेंस जो है वो 2 हफ्तों से ज़्यादा दिन गुजर चुके हैं, पेश कर दिया गया है, लेकिन जो ज़मीर है वो इन MNAs का अब जागा है, जिसमें बुनियादी तौर पर अब ज़मीर की आवाज़ पर उन्होंने फैसला करने का सोचा है। जब हुकूमत की तरफ से ये पहले ही इस बात का खदशा जाहिर किया जा रहा था, जैसे कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा कि तेरी जो पीपल्स पार्टी का सिंध हाउस इस्लामाबाद है वहाँ के अंदर नोटों के बैग पड़े हुए हैं, MNAs को ख़रीदा जा रहा है। 400 के करीब जो बुनियादी पर गार्ड्स हैं वो इस सिंध से बुनियादी पर पुलिस गार्ड्स बुलाए गए हैं ताकि किसी को अंदर जाने से या उन पैसों का तहफ़्फ़ुज़ किया जा सके। और साथ ही साथ फवाद चौधरी है, उनकी तरफ से कहा गया कि बुनियादी तौर पर ये इन सारे मामला में या इन सारे सिनेरियो में बुनियादी तौर पर जो PTI के MNAs है उन्होंने भी इस बात का खदशा जारी किया कि वो बुनियादी पर इस तरह वहाँ पर मौजूद हो सकते हैं। जैसे ही हुकूमत की तरफ से ये तासुब देने की कोशिश की गई कि बुनियादी पर कोई किस्म का ऑपरेशन है जो बुनियादी पर वो लॉन्च किया जा सकता है या इस तमाम सिनेरियो में किया जा सकता है, तो ये जो लोग हैं वो हम कह सकते हैं कि मेंढकों की तरह, कुएँ के मेंढकों जो कुएँ के अंदर ही रहते हैं उसके मेंढकों की तरह जो है वो उछलते हुए बाहर आने की कोशिश कर रहे हैं और ये बताने की कोशिश कर रहे हैं कि अब हम अपने ज़मीन की आवाज़ पर फैसला करेंगे। चीज़ों को व्यूज़ अपने सही कॉन्टेक्स्ट में समझने की बहुत ज़रूरत होती है। अगर चीज़ों को सही कॉन्टेक्स्ट में व्यूज़ ना समझा जाए तो आने वाले वक्तों में वो बहुत से मसाइल खड़े कर सकती हैं। इस हवाले से अगर देखें तो राजा रियाज़ ने कहा कि पार्लियामेंट लॉजिस पर हमला हुआ, जिसको बुनियाद बनाते हुए हमने अपने तहफ़्फ़ुज़ के लिए यहाँ पर सुकूनत इख्तियार की। ये बिल्कुल एक गलत तरीका है बयान करने का, क्योंकि बुनियादी तौर पर पार्लियामेंट पर सबसे पहले हमला जो है जमीयत उलमा इस्लाम या JUI के जो एहलकार थे, उनकी जो पीली वर्दी में मलबूस एहलकार थे, उन्होंने बुनियादी तौर पर 50 से साल लोगों ने हमला किया। पार्लियामेंट लॉजिस में वो गए जहाँ पर मुख्तलिफ अरकान असम्बली की फैमिलीज़ भी होती हैं और 350 के करीब जो अरकान असम्बली हैं सेनेट के और कौमी असम्बली के, वहाँ पर रहाइश पजीर हैं। तब हमला उनकी तरफ से किया गया, जिसको बुनियादी तौर पर वहाँ से निकालने के लिए जो कि बुनियादी तौर पर एक हम कह सकते हैं कि रेड जोन का एरिया है जिसकी खिलाफ वर्जी की गई इन तमाम एहलकारों की तरफ से जो कि कारकुन थे जमीयत उलमा इस्लाम के, उनको बुनियादी पर वहाँ से निकालने के लिए जो पुलिस ने जो है वो कार्रवाई की। तो इसलिए वाक़े को सही कॉन्टेक्स्ट में बयान करना भी बहुत ज़रूरी है। साथ ही साथ जो तो कुछ देर पहले इनके इस बयान से राजा रियाज़ के जो यूसुफ रज़ा गिलानी थे, उन्होंने दावा किया कि बुनियादी तौर पर हमारी तहवील में जो कस्टडी में जो अफराद मौजूद हैं वो हमारी PDM के और बुनियादी तौर पर पीपल्स पार्टी के लोग मौजूद हैं, और इसके अलावा जितनी भी बातें हैं वो तमाम की तमाम अफवाह हैं। ये जो राजा रियाज़ ने बयान दिया है उससे 1 घंटा पहले इन्होंने बयान दिया, तो ये एक सरी झूठ था। एक साबिक़ वज़ीर आज़म पाकिस्तान ने बुनियादी तौर पर झूठ बोला, जिसके में ये कहा कि PTI के MNAs वहाँ पर मौजूद नहीं है। लेकिन अब जो सूरत हाल है वो एक तरह से हम कह सकते हैं वो वाज़ेह होती हुई साफ दिखाई देती है। और साथ ही ये जो हम कह सकते हैं कि यूसुफ रज़ा गिलानी है वो माजी में भी इस तरह के झूठ या बुनियादी पर झूठ से काम लेते रहे हैं, जिसमें हम कह सकते हैं गुज़श्ता 3-4 हफ्ते पहले जब इन्होंने सेनेट से इस्तीफ़ा दिया कि मैं उसकी अपोजिशन के जो एक तरह से पार्लिमानी लीडर से बुनियादी पर इस्तीफ़ा देता हूँ, लेकिन वो अभी भी उस ओहदे पर बरकरार हैं। तो इसी तरह का झूठ अब उन्होंने फिर से दोहराया है। इसी तरह का अगर हम बात करें पीपल्स पार्टी के MNA फैसल करीम कुंडी ने, उन्होंने बुनियादी तौर पर
پر کہا کہ ہم جو سندھ ہاؤس اسلام آباد کے اندر افراد موجود ہیں ان کو بنیادی طور پر خطرہ ہے حکومت سے، اور وہاں پر صرف جو اراکین اسمبلی موجود ہیں وہ پیپلز پارٹی کے، نون لیگ کے اور ساتھ ہی ساتھ جے یو آئی کے بنیاد پر اراکین اسمبلی موجود ہیں، اور اس کے علاوہ حکومت کے جو کارکنان جو ممبران ہیں وہ وہاں پر موجود نہیں ہے۔ تو یہ بنیاد پر جھوٹ بولا گیا پیپلز پارٹی کی قیادت کی طرف سے، اور ساتھ ہی ساتھ بلاول بھٹو اب ساتھ ہی ٹویٹر پر براجمان ہوئے اور ساتھ ہی ساتھ کہا کہ پیپلز پارٹی اور پی ڈی ایم ان اراکین اسمبلی کی حفاظت کرے گی۔ تو اب ویورز ایک طرح سے جو ملکی صورتحال اختیار کر چکی ہے، جس میں حکومت نے شروع دن سے ہارس ٹریڈنگ کا یا فلور کراسنگ کا دعویٰ کیا، اب اس میں جو ہے ان کے اس دعوے میں جو ہے وہ سنجیدگی آتی جا رہی ہے، یا ان کا جو کیس ہے وہ ڈیولپ ہوتا جا رہا ہے یا اسٹیبلش ہوتا جا رہا ہے، اور جو اپوزیشن ہے وہ بنیادی طور پر ایک کمزور پچ پر کھیلتی ہوئی صاف طور پر دکھائی دیتی ہے۔ ساتھ ساتھ اگر جو سابق وزیر اعلیٰ ہے پنجاب کے شہباز شریف، انہوں نے کہا کہ ہم قومی حکومت بنانا چاہتے ہیں، اور ساتھ ہی ساتھ شبانہ روز، جو کہ لفظ وہ بہت زیادہ استعمال کرتے ہیں، شبانہ روز اب محنت ہمیں کرنی پڑے گی۔ شبانہ روز مطلب کہ ڈے اینڈ نائٹ، یعنی 24 گھنٹے لگاتار کام ہمیں کرنا ہوگا، اور اس حکومت میں جو قومی حکومت نیشنل گورنمنٹ کا نام دیا ہے اس میں تحریک انصاف کی حکومت نہیں ہوگی۔ یعنی ویورز آپ بات دیکھیں، یہ سن دیکھیں کہ 155 کی قریب جو بنیادی پر ایم این ایز ہے، جس کی وفاق میں حکومت ہے تحریک انصاف کی، وہ اس نیشنل گورنمنٹ میں نہیں ہوگی، جو کہ اتنی بڑی جو عوام ہے یا اس کا اتنا بڑا ووٹ بینک ہے وہ لے کر بیٹھی ہوئی ہے۔ اور ساتھ ہی ساتھ اگر پنجاب اسمبلی کی بات کریں تو 185 کے قریب جو ہے وہ سیٹیں رکھتی ہے، جس جماعت کو ان اپوزیشن کی تمام پارٹیوں کی طرف سے کہا گیا ہے کہ نیشنل گورنمنٹ کی طرف جانا چاہیے، یہ میری رائے ہے، شہباز شریف نے کہا، اور بنیادی پر جس میں تحریک انصاف نہیں ہوگی، تاکہ ان کا جو گند ہے انہوں نے مچایا اس کو صاف کیا جا سکے۔ تو ویورز یہ فلور کراسنگ یا ہارس ٹریڈنگ کا جو معاملہ ہے وہ ایک طرح سے اسٹیبلش فیکٹ بنتا جا رہا ہے، کیونکہ بنیادی طور پر یہی وہ نواز شریف ہے جس نے بنیادی پر چھانگا مانگا کی سیاست کا آغاز کیا، اور معذرت کے ساتھ اس میں جو محترمہ بے نظیر بھٹو صاحبہ تھی وہ بھی بنیادی طور پر ایک طرح سے مکمل طور پر ملوث، تاریخ میں اگر دیکھیں تو ملوث ہوتی صاف طور پر دکھائی دیتی ہیں۔ اور بنیادی طور پر کیوں نہ اس چیز کو، ہارس ٹریڈنگ کو بنیادی طور پر حق بجانب نہ مانا جائے کہ یہ وہی سیاسی پارٹیاں ہیں جنہوں نے بنیادی طور پر گزشتہ 30 سال سے اس سارے عمل کو پروان چڑھایا ہے۔ زرداری صاحب کی اگر بات کریں تو وہ 3 سال کے لیے صرف اس جرم میں جیل میں سزا کاٹ چکے ہیں کہ انہوں نے ایک شخص سے ان کے پاؤں پہ یا ٹانگ پہ بم باندھ کر ان سے کمیشن حاصل کیا، اور یہ فیکٹ جو اسٹیبلش ہوا، یہ ثابت ہوا، اور جس کے نتیجے میں وہ جیل کے اندر جو ہے بند رہے۔ اور ساتھ ساتھ اگر بات کریں زرداری صاحب کی اس کے بعد کے عمل کی، ہم جانتے ہیں 1996 سے 2004 تک وہ جیل کے اندر ان 8 سالوں میں بنیادی طور پر رہے، اور الزام کیا تھا، انہوں نے کرپشن کی تھی، ککس بیکس لی تھی اور رشوت لی تھی۔ یہ جو اسٹیبلش فیکٹ تھے جس کے نتیجے میں زرداری صاحب نے یا اسف علی زرداری صاحب نے بنیادی طور پر 11 برس کی جو جیل کاٹی، اب یہی وہ لوگ ہیں بنیادی طور پر وہ سندھ اسمبلی اسلام آباد کے اندر موجود ہیں۔ اس بات کو حقیقت کیوں نہ جانا جائے یا مانا جائے کہ جن کا ماضی اس طرح کے جو ایک طرح سے معاملات سے داغدار ہے یا ان معاملات میں صاف طور پر تاریخ میں دکھائی دیتا ہے، تو وہ اب ایسا کیوں ممکن ہو سکتا ہے کہ وہ بنیادی طور پر جو ہے اراکین اسمبلی کی جو ہے وفاداریاں خریدنے کی جو ہے کوشش نہیں کریں گے۔ اب مزے کی بات ویورز یہ ہے کہ قومی حکومت شہباز شریف بنانا چاہتے ہیں عمران خان کے خلاف، جو کہ اتنا بڑا ووٹ بینک رکھتے ہیں، اور پوری یوتھ جو ہے وہ بنیادی طور پر یا اوورسیز پاکستان ہے وہ مکمل طور پر سپورٹ کرتے ہیں وزیر اعظم عمران خان کو، ان کے خلاف نیشنل گورنمنٹ بنانا چاہتے ہیں۔ لیکن یہ وہی اپوزیشن پارٹیاں ہیں جو ماضی میں ایک دوسرے کے پیٹ سے دولت جو ہے برآمد کرنا چاہتی تھی، اور بنیادی طور پر جو زرداری صاحب ہیں ان پر جو کیسز تھے بنیادی پر کرپشن کے، وہ بنیادی پر نواز شریف کی طرف سے بنائے گئے، اور حدیبیہ کیس جس میں نواز شریف جو ہے ان پر فرد جرم بھی عائد ہوئی، وہ کیسز کس نے بنائے؟ وہ پیپلز پارٹی نے بنائے۔ تو یہ بات کہنا کہ وہ بنیادی طور پر ہارس ٹریڈنگ جو ہے وہ در حقیقت ویورز ایک حقیقت بنتی ہوئی صاف طور پر دکھائی دیتی ہے۔ ملک کی جو صورتحال ہے وہ بنیادی طور پر بہت کشیدگی اختیار کر چکی ہے، کیونکہ یہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ کے لیے ایک بہت ہی مشکل وقت ہے ان کے فیصلہ کرنے کے حوالے سے کہ سارے عمل
عمل سے کس طرح سے وہ نکلا جائے یا اس کو کس طرح سے جو ہے ٹیکل کیا جا سکے، کیونکہ تحریک انصاف کی گورنمنٹ نے ایک بہت ہی حکمت سے کام لیتے ہوئے مولانا فضل الرحمان نے جو کشیدگی کرنے کی ایک بھرپور کوشش کی تھی کہ وہ بنیادی طور پر ان کی طرف سے کہا گیا استعمال پارلیمنٹ لوجز پر حملے کے بعد کہ ملک میں گرفتاری دینا چاہتا ہوں، لیکن ساتھ ہی کہا گیا پورے ملک کا جلاؤ، پورے ملک میں جو سڑکیں وہ بند کر دی جائے اور جو بنیادی طور پر آنے جانے والے جو راستے ہیں وہ تمام کے تمام بند کر دی جائیں۔ تو ساتھ ہی ساتھ وہ اپنی گرفتاری بھی دے رہے تھے، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ ملک کے اندر کشیدگی بھی بڑھا رہے تھے۔ تو یہ وہ بنیادی طور پر حکومت کی پالیسی تھی یا حکمت عملی تھی یا ان کی حکمت تھی جس میں یا دانائی تھی، اس سے فائدہ اٹھاتے ہوئے حکومت نے بنیادی طور پر اس کو پوسٹ پون کیا یا ان کے معاملے کو بنیادی طور پر اچھے طریقے سے ٹیکل کیا، ان کے کارکنان کو یا ان کارکنان کو مکمل طور پر رہا کر دیا۔ اس تمام معاملات کے بعد جب انہوں نے ریڈ زون کی جو ہے مخالفت کی، ویورز کہنے کا مقصد یہ ہے کہ کس طرح کس منہ سے یہ قومی حکومت بنانے کی بات کرتے ہیں یا کس بات کو بنیاد بناتے ہوئے جواز بناتے ہوئے یہ تمام ساری باتیں کرتے ہوئے نظر آتے ہیں، جبکہ اتنی صریح بنیاد پر غلط بیانیاں وہ بنیادی طور پر ابھی موجودہ 6 سے 7 گھنٹوں میں وہ بنیادی طور پر کر چکے ہیں۔ لیکن اس موجودہ صورتحال میں ویورز جو تمام کی تمام ذمہ داری ہے وہ ایک طرح سے اداروں پر بھی عائد ہوتی ہے۔ میں صرف یہاں پر ایک ادارے کا ذکر کرنا ضروری سمجھتا ہوں، وہ الیکشن کمیشن کا ہے۔ الیکشن کمیشن وزیر اعظم عمران خان کو جو ہے وہ اجلاس جلسے کرنے سے تو روکتی ہے، ان کو جو ہے نوٹس جاری کرتی ہے، لیکن ہارس ٹریڈنگ اور فلور کراسنگ کو روکنے کے لیے اپنے دائرہ اختیار کو وہ استعمال کرتی ہوئے دکھائی نہیں دیتی، کیونکہ بنیادی طور پر حکومت اس حوالے سے قانون سازی کر چکی ہے آرڈیننس کے ذریعے کہ جو کوئی بھی عوامی عہدیدار ہے یا پبلک عہدیدار ہے یا وہ جو ہے ایک طرح سے کمپین کر سکتا ہے۔ یہ کمپین تو بہرحال نہیں ہے، لیکن بنیادی پر وہ جلسوں میں شریک ہو سکتا ہے۔ تو یہ قانون سازی ہو چکی ہے۔ جب قانون سازی ہو چکی ہے تو یہ جو الیکشن کمیشن ہے اس کے دائرہ اختیار میں ہی نہیں آتا کہ وہ اس بات کو اٹھائے، اس بات کو جواز بناتے ہوئے وزیر اعظم کو نوٹس جاری کرے یا ان کے جو وفاقی وزراء ہیں ان کو نوٹس جاری کرے۔ لیکن بنیادی طور پر اس حوالے سے الیکشن کمیشن نے اپنا ایک بیان تو جاری کر دیا ہے فلور کراسنگ کو لے کر، یا اپنا ہمیں کہنا چاہیے کہ اپنی جو ایک طرح پوزیشن واضح کرنے کی کوشش کی ہے، لیکن اب یہ جو صریح معاملہ ہے وہ بنیادی طور پر الیکشن کمیشن پر ایک سوالیہ نشان ہے کہ وہ کس طرح سے اس معاملے کو دیکھے گا، نہیں تو وہ اس کی جو غیر جانبداریت ہے اس پر بھی ایک بہت بڑا سوالیہ نشان ہے۔ تو ویورز میری آپ سے گزارش ہے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں اور بیل کا آئیکن ضرور دبائیں۔ آپ کا بہت بہت شکریہ۔